أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قسم کے بزرگان بزرگی پڑھائی مستحق صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی ہے. بے شمار درود و سلام اور تمام انبیاء خصوصاً خاتم النبیین جناب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے صحابہ پر اہل بیت تابعین تبع تابعین سب صالحین اور ان سارے مسلمانوں اور میرے جناب صلی اللہ علیہ وسلم کے اسلام کے ساتھ میں ہمارے بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں اور محترم خواتین سال 2023 ختم ہونے والا ہے اور قریب سال 2024 شروع ہوگا. یہ ہمیں وقت کا پتہ دیتا ہے, ٹائم بتاتا ہے. اسی لیے میں نے مناسب سمجھا کہ وقت کے تعلق سے وقت کی اہمیت کے تعلق سے کچھ باتیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں آپ کے سامنے ذکر کی جائیں. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے کہیں عمل کرنے اور آپ کو سننے عمل کرنے کی توفیق. وقت کا جو معاملہ ہے دنیا میں کسی بھی انسان سے آپ جب بات کیجیے اس کا یہ جواب ہوتا ہے کہ میرے پاس وقت نہیں, میں بزی ہوں. شوہر کو بیوی کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنے کے لیے وقت نہیں, بیوی کو شوہر کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنے کے لیے وقت نہیں. عام مسلمانوں کے لیے قرآن اور حدیث کا درس سننے کے لیے وقت نہیں. غرض کے ہر انسان وقت کی کمی کا, وقت کی تنگی کا, وقت کے نہ ہونے کی شکایت ہر انسان کا. اسی سے اگر ہم شادی کی دعوت دینے جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ میں فلاں جگہ کسی کو میں شاید موجود نہیں ہوں. یہاں تک کہ علماء کرام سے بھی آپ وقت لیں گے تو کہیں گے میں بیسی کو میرے پاس وقت نہیں ہے, مگر پانچ درس دینے کا پیشا کے بعد درد دینے کا سب اس وجہ کوئی اس سے بڑی مسلمان نہیں, کسی کو ہم الگ نہیں کر سکتے. لیکن دیکھا جائے تو جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ ہر انسان کے پاس اتنا وقت ہے اتنا وقت ہے, اس وقت کو گزارنے کا صحیح طریقہ اس کے پاس ہے. وقت گزارنا, وقت کاٹنا, وقت کا صحیح استعمال نہیں کر رہا, وقت کو ضائع کر رہا, ویسٹ کر رہا ہے اور پھر کہتا ہے کہ میرے پاس بچے اسکول سے مدرسے سے گھر آتے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھ کر کے آج آپ نے اسکول میں مدرسے میں کیا پڑھا, دفتر میں شام میں کیا پڑھا, بس وقت ہے کس چیز کے لیے, فضولیات کے لیے, ٹائم ویسٹ کرنے کے, بیکار کی مصروفیات کے لیے, دوستوں کے ساتھ گپ شپ کرنے کے, چائے خانوں پر چائے جو 10 منٹ میں پی جا سکتی ہے 1 گھنٹے میں چائے کافی آپ پیتے اور آپ کے قریب دکان ہوتی ہے لیکن آپ سفر کر کے جاتے ہیں. اتنا جگہ کی چائے, ایرانی چائے بڑی مشہور بڑی پیاری چائے, اس کے لیے آپ کے پاس ہوتی ہے. میرے بھائی بزرگ, اسلام ہمیں وقت کی تنظیم, وقت کو صحیح طریقے سے گزارنے کی تربیت. اگر میں کہوں کہ دنیا کی سب سے مہنگی ترین چیز جسے آپ خرید نہیں سکتے, جس کی کوئی قیمت نہیں لگائی جا سکتی ہے, وہ ہے وقت.
चीजें आप खरीद सकते हैं, आपके पास पैसा है गाड़ी खरीद सकते हैं, आपके पास पैसा है घर खरीद सकते हैं, आपके पास पैसा है दुनिया की हर लग्जरीज आप खरीद सकते हैं, अवेल कर सकते हैं, लेकिन वक्त कितना भी पैसा खर्च कर दिया, पूरी जायदाद उड़ा लीजिए, वही राजा जब आपका वक्त हो जाता है इस दुनिया से रुख्सत होने के लिए, तो एक सेकंड भी आपको मोहलत नहीं दिया। आप ये नहीं कह सकते हैं कि एक सेकंड, एक दिन, एक घंटा में लाइए मेरी बीवी जो है दूर बहन भाव से बात करके बता दूं कि मैं दुनिया से जाने वाला हूं, बच्चों को वसीयत कर दूं, वीडियो कॉलिंग कर लूं, थोड़ा सा वक्त। आप किसी को कर्ज दे सकते हैं, किसी से कर्ज ले सकते हैं, किसी की गाड़ी आप हायर कर सकते हैं या फिर आर्यतन लेकर जा सकते हैं, लेकिन आप किसी से कह दें कि भाई अपनी जिंदगी का एक दिन मुझे दे दीजिए उधार में, मैं आपको उस उधार के बदले 100 दिन दूंगा, नहीं, आपके पास ये इख्तियार नहीं है। वक्त एक अजीम नेमत है, अल्लाह तबारक तआला फरमाता है वसख्खर लकुम अल-लैल वन-नहार वआताकुम मिन कुल्लि मा सअलतुमू وَإِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ। अल्लाह ने दिन और रात को तुम्हारे ताबे बना दिया। दिन रात को ताबे बनाने का मतलब क्या है? दिन जैसा चाहे गुजार सकते हैं, नमाज पढ़ के भी गुजार सकते हैं, रिमत चोरखोरी करके भी गुजार सकते हैं, वीडियो और इंटरनेट सोशल मीडिया पर भी गुजार सकते हैं, कुरान मजीद की तिलावत करके भी गुजार सकते हैं, तर्जुमा पढ़कर भी गुजार सकते हैं, दिन में भी रात को, दिन में आप सोकर दिन गुजार सकते हैं, रात जाग कर गुजार सकते हैं, ऐसा नहीं है कि रात आते ही आपको सोना पड़ेगा। दिन और रात आपके ताबे हैं। और आगे अल्लाह की नेमत और ऐसी बहुत सारी नेमतें हैं, उसको अगर शुमार करना चाहो, काउंट करना चाहो, ला तुहसुहा, तो आप उसको काउंट नहीं कर सकते हैं। यकीनन इंसान बड़ा नाशुक्र और बड़ा जालिम। अल्लाह तबारक तआला ने दिन की कसम खाई, रात की कसम खाई, चाशतों की कसम खाई, फजर की कसम खाई। कसम इंसान किस चीज की खाता है? जिसकी उसके पास अहमियत होगी। और जाहिर सी बात है, जब अल्लाह तबारक तआला कसम खाएगा तो यूं ही नहीं, उसी कोई ना कोई अहमियत होगी। हाँ, कसम खाने के कुछ उसूल और जवाबी फायदे बयान किए गए हैं। एक इंसान सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक तआला की कसम खा सकता है, दीगर की कसम खाना ये शिर्क असगर है। मन का हालिफन फलिहलिफ बिललाह व यस्मुत, जिसे कसम खानी है अल्लाह की कसम खाए या खामोश, लेकिन रब्बे जुल जलाल के लिए हर चीज की कसम खानी जो है रवा है, जायज है। और कसम किसी मोतबर चीज की, किसी अहम चीज की खाई जाती है। अल्लाह ने दिन की कसम खाई, रात की कसम खाई, वल्लैल इज़ा यख्शा वन्नहार इज़ा तजल्ला, कसम है रात की जब वो ढांप लेती है, कसम है दिन की जब वो रोशन हो जाती है। दिन की कसम खाया, रात की कसम खाया, फिर वल फज्र, कसम है फज्र के वक्त की, वलयाल अश्र, और 10 रातों की। फिर अल्लाह ने चाशतों की कसम खाई, वह दुहा, चाशतों की कसम। फिर उसके बाद वल असर, असर के वक्त की कसम, या जमाने की, पूरे जमाना जिसे हम एरा कहते हैं, दहर कहते हैं। ये कसम अल्लाह क्यों खाता है? ये बताने के लिए कि हर वक्त की बड़ी अहमियत है, और हर वक्त को उसके सही मसरफ पे सही इस्तेमाल करना चाहिए। ऐसा नहीं इंसान जो है जैसा चाहे मस्तियों में वक्त गुजार दे। अल्लाह तबारक तआला ने मुसलमानों को वक्त की अहमियत दिखाने के लिए जो भी इबादत है उसे वक्त का पाबंद बनाया। इन सलात कानत अलमुमिनीन किताब मौकूता, नमाज मोमिनीन पर वक्त की पाबंदी के साथ फर्ज है। जोहर का वक्त मुतय्यन है, असर का वक्त मुतय्यन है, मगरिब का वक्त मुतय्यन है। ऐसा नहीं कि आप जब चाहे नमाज पढ़ सकते, कुछ औकात ऐसे हैं जिनमें नमाज पढ़ना नाजायज करार दिया, हराम करार दिया है। फिर आप रोजे को ले लीजिए,
روزے کے لیے اللہ نے ایک مہینہ متعین کیا، اسی مہینے میں رمضان کے مہینے میں، گرمی میں آئے، سردی میں آئے، بارش کے موسم میں آئے، کب آئے، آپ کو رمضان میں ہی روزہ رکھنا ہے، وقت کی پابندی کرنی ہے، پھر اس میں اتنی پابندی کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نعم السحور، سحری کھانا بڑی اچھی بات ہے، اللہ نے اس میں برکت رکھی. اور کیا فرمایا اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، لا الناس بخیر ما عجل الفطر، وقت کی پابندی ایسی ہونی چاہیے کہ وقت ہو گیا آپ کو افطار کر لینا کافی ہے، وقت کی پابندی اللہ تبارک و تعالیٰ سیکنڈوں میں، لوگ اس وقت تک بھلائی پر رہیں گے جب تک وہ افطار میں جلدی کریں گے، وقت پر جیسے وقت ہوا کسی چیز کا جو ہے انتظار نہیں، کہ کوئی شک نہیں کہ بھائی مجھے دن غروب ہوا ہے نہیں ہوا، اس لیے کہ آج کے ماڈرن ٹیکنیکل زمانے میں ایک ایک سیکنڈ، فریکشن آف سیکنڈ کو کاؤنٹ کیا جاتا ہے. اور یہ حدیث اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمانے میں کہی تھی جب اتنا ترقی یافتہ زمانہ نہیں تھا، آج اتنی ترقی ہو چکی ہے کہ فریکشن آف سیکنڈ، لیپس ایئر، آپ میں بتانا نہیں چاہتا ہوں آپ کو، میں کلو جیسے لیپس ایئر کی تحقیق کی کیسے چار سال میں ایک دن بڑھ جاتا ہے، اتنی باریکی کے ساتھ اگر ہم وقت کی پابندی نہیں کریں گے تو میرے بھائیو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور پیاری بات کہیے، نعمتان مقبول فیا کثیر من الناس، الصحت والفراغ، دو نعمتیں اللہ نے ایسی ہمیں دے رکھی ہیں، دو بلیسنگز جس کے تعلق سے اکثر لوگ، میجورٹی غفلت کا شکار ہے، دھوکے لے اکثر لوگ، وہ نعمت بڑی عظیم نعمت ہے لیکن اکثر لوگ دھوکے میں ہیں، کیا ہے؟ الصحت، ہیلتھ، صحت و تندرستی، صحت ہے، دعوت میں جا رہے ہیں خوب کھا لے رہے ہیں، خوب کیلوریز ہضم کرتے جا رہے ہیں، کھا رہے ہیں، معلوم دلے بے رحم، جوانی کی عمر میں کوئی احتیاط نہیں، خوب کھا رہے ہیں، سو رہے ہیں، فراٹے لے رہے ہیں، کوئی جو ہے احتیاط نہیں ہے کہ کتنا کھانا چاہیے، کیا کرنا چاہیے، ورزش کرنا چاہیے، کیونکہ آج کی ساری غذائیں جو ہے، ساری غذائیں فرٹیلائزر، کوئی بھی جی چیز آپ کو اس کے اوریجنل فارم میں نہیں ملتی ہے، کوئی بھی چیز، یہاں تک کہ جو پانی آپ پیتے ہیں منرل واٹر، وہ بھی فرٹیلائزر ہو گیا، اس کو منرل بناتے ہیں، جو اصل پانی نکلتا ہے اس میں سے جو ہے اسے منرل بنانے کے چکر میں بہت ساری چیزیں منرل نکال دیتے ہیں، پانی بھی آپ کو صحیح پانی نہیں ملتا اور اس کی وجہ سے آپ کی صحت خراب ہونے لگتی ہے. اگر میں تھوڑا احتیاط کیا ہوتا بچپن میں، جوانی میں، تو آج مجھے بی پی کا کمپلینٹ نہیں ہوتا، بی پی کی شکایت نہیں ہوتی، ڈائبٹیز نہیں ہوتی، شوگر نہیں ہوتی، میری کڈنی جو فیل ہونے لگ رہی ہے، مجھے جو ہے اسٹون کا پرابلم ہو گیا، میرے گھٹنوں میں درد ہے، مجھے بیٹھ کر نماز پڑھنی ہے، میں جھکتا ہوں تو میرے ہڈیوں میں آواز آتی ہے، کیوں؟ صحت کو آپ نے ہلکے میں لے لیا، لائٹ میں لے لیا. میرے بھائیو اسلام جس کی ہم اتباع کرتے ہیں، جس کو فالو کرتے ہیں، ایک چیز کی رہنمائی کرتا ہے، ایسا نہیں روحانی نماز صرف نماز نہیں، واش روم میں انسان بیٹھ کے قضاء حاجت کیسے کرے اس کا طریقہ بھی بتایا گیا. اور آپ سائنس کہتی کہ ویسے بیٹھنے سے آپ کا جو پیٹ ہے وہ اچھی طرح صاف ہو جاتا ہے اور آپ کو قبض کی شکایت نہیں رہتی. دنیا کی ہر چیز بتا اللہ اور اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، کیا چیز حلال ہے، کیا چیز حرام ہے. حرام کیوں کیا؟ اس لیے کہ اس میں نقصان ہے، اس میں فائدہ نہیں ہے، کبھی بھی نہیں ہو سکتا. اب کتنا بھی سوچ لیں اس میں فائدہ ہے، میرے بھائیو حرام میں کوئی فائدہ نہیں ہے. تو اسلام نے دنیا میں دنیاوی زندگی، ورلڈلی لائف گزارنے کا طریقہ بتایا، اس لیے فرمایا یہ نعمت ہے اللہ کی، اس نعمت کو غنیمت جانو، صحت اور فراغ اور اسپیئر ٹائم، خالی اوقات ہمارے پاس اتنے ہیں، بچہ پڑھتا ہے، ابو آگے جو ہے ٹینتھ کے ایگزام میں محنت کریں گے اور چھ مارکس لیں گے، ٹینتھ کے ایگزام میں میتھ سمجھ میں نہیں آتا، جغرافی کی بیسک نہیں معلوم ہے،
मैथ के बेसिक नहीं मालूम है, इंग्लिश के ग्रामर नहीं मालूम है, अगर मैं थोड़ा पहले से मेहनत किया होता तो मेरे टेंथ में मार्क्स बहुत अच्छे आए। टेंथ गुजरा, इलेवेंथ आया, ट्वेल्थ में अच्छी मेहनत करेंगे और अच्छे मार्क्स लाएंगे। ट्वेल्थ गुजर गया, कॉलेज नहीं मिला, अच्छा परेशान है, 25 साल की हुई, शादी नहीं हो रही, काश मेहनत कर रही होती, अच्छे मार्क्स लाते, अच्छे कॉलेज में एडमिशन होता, मेडिकल इंजीनियर डॉक्टर बनते, या जो है अच्छे जो है एमबीए कॉलेज में एमबीए कर लेते, तो आज है मेरे पास घर होता, शादी हो जाती। अब शादी नहीं हो रही, पूरा वक्त हमने जाया कर दिया था, काश मेहनत करा। खाली औकात आपके पास है, उस खाली औकात को आप स्किल में इस्तेमाल कीजिए, स्किल डेवलप कीजिए। स्किल मुख्तलिफ तरीके के, कुरान मजीद को तजवीद के साथ पढ़ना ये भी स्किल है, अरबी जबान को समझना ये भी एक स्किल, कंप्यूटर की नॉलेज रखना ये भी स्किल है। नहीं करते हैं, फिर उसके बाद में बायोडाटा बनाते हैं, इस कंपनी से उस कंपनी में, उस कंपनी से उस कंपनी में घूमते हैं, घूमते हैं, परेशान होते हैं, लाचार होकर है और उसका ठेला लगा लेते हैं। आप देखिए पूरे आप जायजा लीजिए, क्यों? इसलिए कि इस वक्त का सही इस्तेमाल नहीं किया। सेहत और फरा, इसलिए दूसरी हदीस में अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ब्ल ख़म्सिन, पांच चीजों को गनीमत जानो, दूसरी पांच चीज आने से पहले। जब परेशानी आती है तो हम सोचते हैं कि अरे काश मैं ख्याल किया होता। पांच चीज अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अपनी जवानी को बुढ़ापे से पहले गनीमत जानो। बुढ़ापा आता है तो इंसान परेशान होता है, बेटे जो उसे छोड़ देते हैं, बहन उसे छोड़ देती है, रिश्तेदार उसे छोड़ देते हैं। जवानी में आपको कुछ सेविंग भी करनी चाहिए, कुछ है इस तरह करनी चाहिए कि आपके आपका बुढ़ापा भी आसानी से गुजर जाए। जवानी में पैसा लुटा दिया, खूब गए कमाए खाए, बच्चों को होटलबाजी कराए, सैर तफरी किए, केरला के जो सफर हो रहे हैं, इंडोनेशिया के सफर हो रहे हैं, सिंगापुर का सफर हो रहा है, बुढ़ापा आने के बाद जेब में एक पाई नहीं, पैसा नहीं है, परेशान, मस्जिदों में मांगने की मौत, बीमार है तो मुझे चेकअप कराने के लिए लैब चेक करने के लिए पैसे नहीं है, मस्जिद के दरवाजे पर बैठ शबाब का अपनी जवानी को बुढ़ापे से पहले बड़ी मत जानो। और एक दूसरे बीच में अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदम आप दिन, किसी बंदे के कदम अल्लाह के दरबार के सामने से आगे नहीं बढ़ेंगे अब इसके उससे पांच सवाल कर लिए जाए। पांच सवाल का जवाब देना है, कोई ऑप्शन नहीं है कि इसमें तीन का जवाब दे देंगे तो आप पास हो जाएंगे, पांचों आंसर उसमें से है। अहम चीज वान उम्र ही बीमा अपना हो, अपने उम्र को उसने किस तरह गवाया था, किस तरह फना किया था, किस तरह जाए कि उम्र के एक एक मिनट का आपको साथ देना, एक एक मिनट का आपको साथ देना। वक्त की पाबंदी हमारे पास नहीं, जुमा की नमाज का वक्त होता ही नहीं, 12:55 पर अजान होगी, खुतबा 35 मिनट का मैक्सिमम, इसमें भी खुतबा को पाबंदी करनी चाहिए 35 मिनट तो 35 मिनट, लेकिन लोगों के पास टाइम नहीं। वही आप देखिए होटल में जाते हैं, कम से कम आपको 20 से 25 मिनट खाने की सर्विस का इंतजार करना पड़ता है। ऑर्डर दिए, मेनू देखा आपने, मेनू देखने में 5 मिनट जाया हो गया, 10 मिनट भी लोग जाया कर देते हैं। जब ऑर्डर आपने प्लेस किया तो आने में कम से कम 15 से 20-25 मिनट लग जाता है, फिर खाते हैं तो तकरीबन 1 से 1.5 घंटा चला जाता है, फिर जो सफर करके जाते हैं आते हैं करीब में, एक होटलबाजी में आपका कम से कम 1 घंटा जाया होगा। साफ जुमा की नमाज के लिए बहुत ज्यादा अगर आपको वक्त लगा
chapter 45 minute yani 12:52 pe aa jayenge jo ki usse pehle agar imam member ko baith ke aur aap aaye to aapka aana jana sab bekaar hai sab bekaar kyun main nahi karu allah ke nabi kareem sallallahu alaihi wasallam farmate hain idha kana yawmul juma jab juma ka din hota hai فرشتے یجلسون علی کل باب من ابواب المسجد مسجد کے ہر دروازے پر فرشتے بیٹھتے ہر دروازے پر یکتبون الاول فالاول وہ نام لکھتے ہیں فرسٹ الاول الاول فرسٹ سیکنڈ تھرڈ لکھتے ہیں نام باخیر نام لکھتے ہیں ہمارا ایمان ہے فرشتوں کی ڈیوٹی ہے وہ لکھتے ہیں فَإِذَا جَلَسَ الْإِمَامُ وَالْمِنْبَرُ جب امام منبر پر بیٹھ جاتا ہے تو وہ اپنا رجسٹر حدیث میں آتا تھا وہ اس سے اپنا رجسٹر لپیٹ دیتا وَجَلَسُ يَسْتَمِعُونَ الذِّكْرَ وَالْقُرْآنَ سے لکھ لے بیٹھے بھلا بتلائیے آپ کو سفر کرنا ہوتا ہے تیاری کرتے ہیں وقت سے پہلے پہلے پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن یہاں نماز کا معاملہ ہوتا آخری رکعت میں آخری سجدہ بھی مل گیا میرے بھائیوں اس ایک ایک وقت کا آپ کو حساب دینا ہے وان عمره فیما افنا ہو اور سب سے اہم چیز ہماری زندگی کا سب سے اہم ترین وقت سب سے پیارا وقت سب سے مہنگا وقت کیا ہوگا جب آپ اپنے عزیز سے اپنے دوست سے اپنے فیملی ممبر سے ملاقات کرتے ہیں ہے نا تو اسی طرح جب ایک انسان اپنے رب سے ملاقات کرتا ہے وہ سب سے اہم ترین وقت مانا جاتا ہے وقت کب ہوتا ہے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اذا کان ثلث اللیل الآخر جب رات کا آخری ون تھرڈ ہوتا ہے آج تقریباً سمجھیے کہ 6 بجے مغرب کی اذان ہوتی ہے سن سیٹ ہوتا ہے تقریباً اور آسانی سے آپ سمجھ سکتے تقریباً 6 بجے اور طلوع آفتاب بھی تقریباً 6:38-6:39 پر ہوتا ہے آپ اس کو فرض کر لیجیے 6 بجے ہوتا ہے 12 گھنٹے کو آپ 3 میں ڈیوائڈ کیجیے آخری جو ون تھرڈ ہوتا ہے اس وقت تبارک تعالیٰ اللہ تبارک تعالیٰ آسمان دنیا پر نازل ہوتا ہے آتا ہے اللہ تبارک اس لیے فرماتا میں یہ ضرور نہیں فاستجیب لہ کون ہے جو مجھ سے دعا کرے میں اس کی دعا کو قبول کر لوں میں یستغفرنی فاغفر لہ کون ہے جو مجھ سے مغفرت طلب کرتا ہے میں اس کی مغفرت کر اور یہی وقت ہوتا ہے جب ہم سونے کی تیاری میں بیٹھ کے سو چکے ہیں رات کے 12 بجے کے قریب ہمارے دسترخوان لگتے ہیں 12 بجے جبکہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عشاء سے پہلے سونے کو ناپسند کرتے تھے اور عشاء کے بعد جاگنے کو ناپسند کرتے تھے آج ہماری دعائیں قبول کی نہیں ہوتی پوری دنیا میں مسلمان ستائے جا رہے پوری دنیا میں نہیں خوب دعائیں ہو رہی حرم میں بھی خوب دعائیں ہو رہی کیوں دعا قبول نہیں ہو رہی کبھی ہم نے غور کیا دعاؤں کی قبولیت کے لیے وہ ساری کنڈیشنز ہیں ابھی راشن کارڈ کا جو معاملہ چل رہا ہے اس کے لیے کوئی کنڈیشن یعنی کا نہیں بن جائے اسی طرح اللہ کے دربار میں بھی دعا کرنے کے بہت سارے کنڈیشنز ہیں ایک اور صحیح وقت پر دعا کرنا ہے اور وقت کیا ہے رات کا آخری پہر جو بہت کم لوگ شاید اس کا اہتمام فجر یا فجر سے دعا پہلے کا وقت میرے بھائی میں نہیں کہتا ہوں کہ آپ سارے لوگوں پر تہجد کی نماز فرض ہے مشکل ہے لوگوں کا بزنس ہے کسی کمپنی میں جاب کرتے ہیں صبح انہیں جاب کے لیے جانا ہے تو رات میں سونا ہے اسی لیے تہجد کی نماز فرض نہیں قرار دی کیونکہ بڑا مشکل کام لیکن فجر کی نماز تو فرض ہے اور فجر کی جو دو سنتیں ہیں اس کے تعلق سے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دنیا اور آخری کا دنیا اور دنیا کے درمیان جو ساری چیزیں ہیں ان ساری چیزوں سے بہتر فجر کی جو رکھتے جو ہمیں فجر کی نماز سے پہلے پڑھنا بہت کم نصیب ہوتا ہے فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیتے یہ وقت اتنا
قیمتی وقت ہوتا ہے جب رب ہمارے پاس آتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ پکارتا ہے. کتنے لوگ اس وقت دعا کرتے ہیں؟ دعا کی قبولیت کے لیے وقت ہونا چاہیے، دعا کی قبولیت کے لیے آپ کا رزق حلال ہونا چاہیے، رزق حلال. اس لیے کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کتنے لوگ ہیں اشتاق پر پرندہ حال ہے، پریشان حال آتے ہیں، دعا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے فانا یستجاب لہ، اس کی دعا کیسے قبول ہوگی؟ اس کا کھانا ملبس حرام، اس کا پہنا حرام ہے، مقام حرام، وغسی بالحرام، حرام سے اسی پرورش کی گئی، تو کیسے دعا کروں؟ کبھی غور کیا ہم نے، جائزہ لیا کہ ہماری آمدنی کا ذریعہ کیا، کون سی آمدنی جائز ہے، کون سی آمدنی ناجائز ہے؟ سامنے والے کی ضروریات کے مطابق ہم ریٹ طے کرتے ہیں. اور جب کوئی سمجھانے جاتا ہے رمضان کا ایک ہی مہینہ کمانے کے لیے ہے اس لیے کھجور کی ریٹ پڑا، کیونکہ کنزمپشن زیادہ ہوتا ہے، جبکہ دنیا کا اصول یہ ہے کہ پوری کی پوری مارکیٹ ڈیمانڈ اور سپلائی پر چلتی ہے، ڈیمانڈ زیادہ ہے سپلائی زیادہ ہے تو قیمتیں کم ہو جاتی ہیں، ڈیمانڈ زیادہ ہے سپلائی کم ہے تو قیمتیں بڑھ جاتی ہیں. ہمارے پاس الٹا ہوتا ہے، غیر مسلموں کی دیوار پر دیکھیے دیوالی آفر آتا ہے، دشہرا آفر آتا ہے، وہاں پر ڈیمانڈ بھی زیادہ ہوتا ہے سپلائی بھی زیادہ کی جاتی ہے، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ اللہ کا عذاب مختلف شکلوں میں نازل ہو رہا ہے، انارسی کے شکل میں، لنچنگ کی شکل میں، مسلمانوں کو پریشان کرنے کی شکل میں، حکومتوں کی شکل میں عذاب نازل ہو رہا ہے، اور ہم خواب غفلت کے شکار ہیں. کیا کریں، سال میں ایک ہی مہینہ جو ہے ہم منڈی لگا پاتے ہیں، اس لیے ریٹا بڑھانا پڑتا ہے، نہیں بڑھائیں گے تو پورے 11 مہینے ہمارے بچے کیا کھائیں گے؟ غصہ بالحرام، حرام سے پرورش ہوگی تو کبھی بھی وہ نسل جو ہے آپ کی صحیح ثابت نہیں ہوگی، نافرمان ہوگی، آپ کو پریشان کرے گی، بڑھاپے میں آپ کو روڈ پر چھوڑ دے گی. میں ذکر کر رہا تھا وقت کے تعلق سے، وقت بڑی اہمیت والا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب، جب آپ فارغ ہو، جب آپ کے پاس وقت ہو تو آپ کھڑے ہو جائیے اور اپنے رب کے دربار میں چکی اس سے دعا کی. ہم خالی اوقات میں کیا کرتے ہیں؟ ابھی پلاننگ ہماری شروع ہو رہی ہے، 1 جنوری کو چھٹی ہے، سنڈے جو ہے ہالیڈے ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں، آج جمعہ ہے، جمعہ کی نماز کے بعد ہم اپنے بچوں کو لے کر فارم ہاؤس نکل جائیں گے، مہینہ بعد میں فارم ہاؤس ہے، شمشاد آباد میں ہے، 4 دن خوب عیاشی کریں گے، وہ گھومیں گے، بچے انجوائے کریں گے، کیونکہ پڑھ پڑھ کر تھک چکے ہیں. جائز ہے، جائز ہے، ایسا بھی کرنا چاہیے، لیکن ساتھ ہی ساتھ سال میں کبھی ایک مرتبہ آپ کے مسجد میں کوئی دروس کا اہتمام ہو، کوئی باہر کے کوئی عالم آئے ہو، اس کے لیے ہم ایسا اہتمام کرتے ہیں. بڑا 2 دن کے لیے کوئی بڑے عالم آ رہے ہیں، ان کا ورک شاپ ہے، یا آپ میں سے کوئی بھی یہ ذمہ داری لیتا ہے کہ چلو سال میں ایک بار مہینہ بعد کے فارم ہاؤس میں بچوں کے لیے تربیت کا اہتمام کیا جائے، دروس کا اہتمام کیا جائے، قرآن اور حدیث کی محفل قائم کی جائے، اس کے لیے وقت نہیں. پلاننگ ہماری ہوتی وقت کو ضائع کرنے، وقت کو گزارنے کی، وقت کو پاس کرنے کی. کیسے پاس کرے؟ 4 دن چھٹیاں ہیں، بچے گھر میں جو ہے پریشان کریں گے، اس لیے چلو پلان کر لیں. اس میں کیا ہوتا ہے، سمیسٹر کی جو ہے آپ کی تعلیم کی بیکار ہو جاتی ہے. پھر جب منڈے کی شام میں وہاں سے واپس ہوتے ہیں تو اس تفریح کا خمار، ٹیوزڈے کو بچے جب کلاس میں آتے ہیں کیونکہ میں اسکول میں ٹیچر ہوں، مجھے احساس ہوتا ہے کہ کہیں سے وہ خمار بچوں میں رہتا ہے، وہ ڈانس، وہ گانا، وہ میوزک، وہ تفریح اپنے دوستوں سے شیئر کرتے ہیں، پوری کی پوری کلاس کا ماحول ٹیوزڈے کو بیکار.
دیر سے رات میں آئے تو ٹیوزڈے کو اٹینڈنس ہی نہیں 50% اٹینڈنس. یہ ہمارے وقت کے گزارنے کا طریقہ میرے بھائیو. بیچ میں اگر ایک دن تعلیم ہے, آگے پیچھے دو دن چھٹی, تو پانچ دن کی لمبی پلاننگ ہو جاتی. دادی کے یہاں, نانی کے یہاں, پھپھو کے یہاں, خالہ کے یہاں, اور قرآن, حدیث, نماز, ذکر اذکار سب میں اپنے گھر بچوں کو پڑھاتے ہیں. انجوائے کرنا, بچوں کو انجوائے کرنے کے لیے سال میں ایک ہی بار کو پڑھا ملتا ہے. پھر شادی کے لیے جب لڑکے والے لڑکی دیکھنے آتے ہیں تو پوچھتے, قرآن پڑھنے آتا؟ ہاں پڑھنے آتا ہے. پڑھتی ہے تو سورہ فاتحہ کی تدبیری سے لیتے ہیں. الحمد للہ لوگ آج اس کا اہتمام کر رہے ہیں. دینی جو ہے انٹرویو ہوتا ہے. نماز کا اوقات کیا ہے نہیں معلوم ہے, نماز میں کتنے فرائض ہیں نہیں معلوم ہے, کیونکہ ہم نے اس کے لیے وقت نہیں دیا ہے. میرے بھائی جو وقت بڑا اہم ہے, اللہ شق القمر, قیامت قریب آ چکی, قریب آ چکی, اور شق قمر کا واقعہ ہو چکا ہے. قیامت کی نشانیوں سے آپ کو اندازہ نہیں ہوگا. ابھی ایسا لگ رہا ہے کہ 2023 ایک ہی مہینہ 15 دن ہوا ہے. 2024 آئے گا, گزر جائے گا, ہم اس کا احساس نہیں. اللہ ہم وقت کی اہمیت کرنے, وقت کو صحیح اللہ سے ملانے کی توفیق عطا فرمائے. ولكم ولسائر المسلمين من كل شر فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. عباد الله رحمني ورحمكم الله, ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اشكروا الله يذكركم وادعوا يستجب لكم ولذكر الله